علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ میں اپنے چینل فوڈ فار سول میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں مختلف ویڈیو آپ کے لیے لا رہا ہوں کیونکہ گرمی کا موسم ہے۔ کافی دن سے ہم نے، جیسے ہم نے پہلے بھی کہا تھا، ہمارا ارادہ ہے کہ ہم تھوڑا جسم کی یہ غذا اس کے بارے میں، پہلے ہم نے روح کی اس کے لیے تھوڑا پروگرام کیا، روح کی غذا ہم نے دینی پروگرام کیا ہے۔ اب آج ہم جو ہے نا آپ کی جسم کی غذا کی، آج کل خاص کر جیسے کہ یہاں خاص کر یو اے میں ہوتے ہیں، یا تو بہت زیادہ ٹمپریچر 45 کے اوپر جا رہا ہے، تو ہم نے کہا کہ گرمی کا موسم ہے تو اس میں جو جسم کے اس کے لیے بھی ہم سوچے تھے لسی کا۔ ویسے تو عام طور پہ آپ نے لسی دیکھی ہوگی بنتی، ہم تھوڑا سا اس میں مختلف ہو کر کے بغیر شوگر کے جو ہے نا ہم کریں گے، دوسری چیز ڈالیں گے میٹھا کرنے کے لیے۔ تو ہم شروع کرتے ہیں لسی بنانے کا، دیکھیے آپ اس کے لیے۔ سب سے پہلے ہم جو ہے نا اس میں دہی ملائیں مکس کریں گے۔ یہ دیکھیں ہم سب سے پہلے اس میں دہی ہم نے ڈالا ہے، دہی اچھی خاصی ڈالیں گے، اس کو پھر مکس کریں گے بلینڈر مشین میں، اور اس میں اب ہم تھوڑا سا دودھ بھی ڈالیں گے، یہ یعنی گائے کا دودھ ڈالیں گے، اور پھر اس کو ہم مکس کریں گے۔ تو یہ دیکھیں یہ ہم نے کیا، اب اس میں ہم نے لگایا ہے، اب اس کو ہم تھوڑا ایک دو منٹ جو ہے نا تھوڑا اس میں گرائنڈر میں ڈالیں گے۔ اب دیکھیں ہم نے اس کو دہی اور دودھ کو مکس کیا، اب ہم چینی ڈالیں تو اس کے لیے کوئی فالو کا ہے آئس کریم سیرپ ہے، اس کو ہم تھوڑا ڈالیں گے تاکہ دہی یہ دیکھیں۔ پھر اس کے علاوہ یہ ہم نے ڈال رہے ہیں اس میں یہ دیکھیں، یہ اس میں چھوٹی الائچی کا کہ اس میں ٹیسٹ آ جاتا ہے، تو اس کے لیے ہم یہ الائچی کا ڈال لیں۔ اب پھر ہم اس کو مکس کریں گے، اس کو یہ ڈال کے پھر مکس کریں گے۔ اب ہم اس کے اندر نا تھوڑے برف کے کیوبس ڈالیں گے تاکہ باہر والے گرمی آئے تو جب تک برف اس میں نہیں ہوگی تو اس پہ اس کی جو لسی کا مزہ ہے وہ صحیح نہیں آئے گا، تو ہم اس میں برف بھی ڈال دیں گے۔ اور اس کے علاوہ ہم نے پانی وغیرہ کچھ نہیں ڈالا، اس میں صرف ہم نے دودھ دہی اور یہ کر کے یہ بنایا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا یہ اس طریقے سے بنائیں گے، بڑا اچھا یہ بنے گا، ایک نیا ٹیسٹ ہوا۔ دوبارہ کریں گے ہم، دیکھیے لسی تیار ہو گئی ہے۔ اب ہم اس کو دیکھیں گلاس میں نکالیں گے، یہ دیکھیں اس میں تھوڑا، اسی لیے ہم نے ڈالا ہے یہ آئس کریم سیرپ ڈالا ہے کوئس کا، تو دیکھیں اس کا جو کلر بھی ہے نا تھوڑا گرین آیا، اور مزے میں بھی اس کا جو ہے نا دوسرا ٹیسٹ ہوا۔ یہ ہم اس میں یہ ڈالیں گے، پھر اس کے اوپر ہم جو ہے نا یہ بادام کا ڈالیں گے، یہ تھوڑا نٹس وغیرہ، تو تھوڑا اس کا اپنا مزہ ہوگا۔ یہ دیکھیں ہم نے اس کو یہ کر کے بادام اس کے کر کے اس میں ڈالا ہے، اس طرح آپ انشاءاللہ بنائیں، دیکھیں بہت اچھا ایک نیا جو ہوگا نا اس کا ٹیسٹ آئے گا بڑا اپنا۔ اور خاص کر آج کل گرمی ہے تو گرمی میں ظاہر بات ہے آدمی شروعات یہ لسی، کیونکہ دودھ ہے صحت کے لیے بڑی اچھی ہے، دودھ ہے لسی ہے، اور بس اس میں یہ تھوڑا بادام وغیرہ ڈال کے دیکھیں، یہ ہم نے اس کا بڑا اچھا لک آئے، آپ یہ دیکھیں لک بھی بڑا آئے گا، مزہ بھی آپ کو انشاءاللہ اس میں بڑے اچھا آپ کو ایک نیا ٹیسٹ ملے گا۔ تو آپ دیکھیے گا، ہمیں بتائیے گا، ہم رائے بھی بتائیے گا آپ کو کیسا یہ لگی۔ انشاءاللہ ہم اور ویڈیو بھی اس کے ساتھ ساتھ بنائیں گے، ہمارا ارادہ ہے کہ ابھی ہم تھوڑی چند اور اس کی ویڈیو بنائیں فوڈ کی۔ تو آپ بتائیے گا آپ کو یہ کیسا لگے لسی کا نیا ٹیسٹ، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے گا، شیئر کریے گا، بیل آئیکن پہ اس کو بٹن میں دبائیے گا تاکہ زیادہ لوگ اس سے جو ہے نا اس کو دیکھیں اور اس سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔